कुछ उनको याद नहीं रहेगा, सब भूल जाए। दूसरी मर्तबा जब जहन्नम सांस लेगा और उसके शरारे उठेंगे तो जितने मैशर वाले होंगे उनका दिल सीने से निकलकर उनके हलक में अटक जाएगा। तवज्जो, मछली का कांटा अगर हलक में फंसता है तो क्या होता है? नरम नरम गेहूं की रोटी का लुकमा अगर हलक में फंसता है तो क्या होता है? काब अहबार कह रहे अमीरुल मोमिनीन, ये दिल सीने से निकलकर हलक में फंसेगा, ये हाल होगा। सोचो, अल्लाह कह रहा है उस दिन की फिक्र कर। क्या फिक्र है? क्या भेजा? यही झूठ बोलते, गीबतें करते, वादा खिलाफी को कभी गुनाह भी नहीं समझा, बहनों की हक तलफी को कभी गुनाह भी नहीं समझा, फूफियों की बद्दुआ को कभी गुनाह भी नहीं समझा, माँ बाप को छोड़ के भागने को कभी गुनाह भी नहीं समझा। कहाँ रहे? किस दुनिया में रहे? ऐश ऐश ऐश, आराम आराम आराम। मौलाना अल्लाह करीम है, माफ करेगा। अल्लाह को करीम जानने वाले और अल्लाह को करीम जानकर गुनाह करने वाले मेरे भाई, कभी तूने अल्लाह को कादिर जान के जहर खाया? कभी अल्लाह को कादिर जान के छुरी अपने पेट में डाली? नहीं। अरे जब वो करीम है, गुनाह पे बख्श सकता है, तो वो कादिर भी है, जहर खाने के बाद भी तुझे जिंदगी दे सकता है, छुरी पेट में डालने के बाद भी तुझे जिंदा रख सकता है। लेकिन अल्लाह को कादिर समझकर न कभी पेट पे छुरी डाली, न अल्लाह को कादिर समझ के कभी जहर खाया। जब अल्लाह को कादिर जान के जहर नहीं खाता तो अल्लाह को करीम जानकर गुनाह कैसे करता है? उसके गजब को चैलेंज कैसे करता है? हाँ हाँ, रात के 3 बजे तक फिल्म देखता रहा, लेकिन कभी रात इस नियत से नहीं जगा कि चलो फजर का वक्त करीब है, अगर लेट सोऊंगा तो फजर छूट जाएगी। नहीं। हाँ, सेठ ने अगर धमकी दी नौकरी पे जल्दी नहीं आएगा ना तो मैं तुझे नौकरी से निकाल दूंगा, 10,000 की नौकरी पर रखने वाले सेठ की धमकी पर पूरी रात बेचैनी में गुजारी के टाइम होगा तो नौकरी पे जाऊंगा। लेकिन वो अल्लाह जिसने सारी नेमतें दी, उसने भी कहा अगर नाफरमानी करेगा वही नल फुज्जार लफी जहीम, मैं तुझे जहन्नम में डालूंगा। कभी बेचैन हुआ? कभी बेकरार हुआ? ये रसूलुल्लाह ने फरमाया, एक वक्त की नमाज छोड़ने पे तेरा नाम जहन्नम के दरवाजे पे लिखा जाएगा। कभी अगर ये अफवाह फैल गई कि पुलिस स्टेशन में तेरा नाम आ गया तो तू कितना दौड़ भाग करके मिटाने की कोशिश करता है। पुलिस स्टेशन में नाम आ जाए तो तेरी नातों की नींद उड़ जाती। जहन्नम के दरवाजे पे नमाज छोड़ने से तेरा नाम लिखा गया, तेरी नींद क्यों नहीं उड़ती मेरे भाई? मतलब तूने इस्लाम को खेल तमाशा समझा? क्या समझा मजहब को? खेल तमाशा? मौलवियों की धमकी? हरगिज नहीं। अगर मजहब पे सच्चे दिल से ईमान लाए हो तो रसूलुल्लाह का फरमान तुम्हें बेचैन नहीं करता, हमें बेकरार नहीं करता कि जो एक वक्त की नमाज छोड़ दे उसका नाम जहन्नम पे दरवाजे पे लिखा जाए। जहन्नम के दरवाजे पे नाम, पुलिस की लिस्ट में नाम आए तो रिश्वत दे के नाम कट सकता है, जहन्नम के दरवाजे पे लिख दिया जाए, कौन कट करवाए? किसमें हिम्मत है कट करवाने की? सोचो तो, डर क्यों नहीं लगता? किस दुनिया में रहते हो आप मेरे भाइयों? अब मरने के बाद पछताओगे कि अपने आप को धोखा दे रहा था किसी और को, दाढ़ियां मुंडा कर गटरों में फेंक रहा था, अपने आप को धोखा दे रहा है, जराइम कर रहा था, अपने आप को धोखा, किसी की नहीं सुनी। ये दुनिया है, पहली और आखिरी बार आए हो, न इसके बाद फिर आओगे, न इससे पहले कभी आए थे, सब बर्बाद होगा। याद रखना, दुनिया के इम्तिहान में नाकाम हो जाओगे, फिर चांस है कामयाब होने का। अल्लाह के इम्तिहान में नाकाम हो गए, कोई चांस नहीं मिलेगा। आइए जल्दी जल्दी बात पूरी कर लूं। क्या फारूक आजम को काब कहते अमीरुल मोमिनीन, दिल हलक में अटकेंगे हलक। क्या वक्त हो अल्लाह, हम तुझी से मदद चाहते हैं। करोड़ों माओं से ज्यादा मोहब्बत करने वाले आज तेरे बंदे तेरी ही पनाह चाहते हैं। तेरे महबूब की बारे के बताए हुए जो बातें हम उस पर ईमान लाते हैं, लेकिन तुझसे तेरे करम का सवाल करते। फिर फारूक आजम इतना रोए, दाढ़ी भीग गई, आंसू दाढ़ी से टपकने लगे, हालत गैर हो गई। काब कहते हैं अमीरुल मोमिनीन, इसी पे बस नहीं होगा, तीसरी मर्तबा जब जहन्नम सांस लेगा ना तो ऐसे शरारे उठेंगे
کہ عوام تو عوام، پبلک تو پبلک، اولیاء صحابہ سب اپنی جگہ، نبیوں کی یہ شان ہوگی، تیسری مرتبہ جہنم کی آگ کو، اس کے شرارے کو اٹھتا دیکھ کر نبیوں کی کیا شان ہوگی وہ سن لیں، پھر دوسرے رخ پہ چلتے ہیں۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کعب کہتے ہیں، آپ کو میں حوالہ پیش کر دوں گا، کعب نے جو بیان کیا میرے پاس PDF میں بھی ہے، اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ میں مبالغہ کر رہا ہوں میں یہیں سے آپ کو مولانا کے پاس دے دوں گا، آپ دیکھ لینا، چیک کر لینا۔ کعب کہتے ہیں جب تیسری بار جہنم سانس لے گا اور جب شرارے اڑیں گے نا امیر المومنین، شرارے اڑیں گے، تو اس وقت کی کیفیت یہ ہوگی کہ ابراہیم خلیل اللہ جیسا نبی اپنے گھٹنے زمین پہ رکھ کے اللہ سے کہیں گے، اللہ تو نے مجھے خلیل بنایا تھا، آج مجھے امان دے دے، آج میں امان چاہتا ہوں تیری۔ اور خلیل اللہ کہیں گے آج میں کسی کے لیے کچھ نہیں مانگتا، مجھے کچھ نہیں مانگنا، کسی کے لیے کچھ نہیں، صرف تیری امان چاہیے۔ کون؟ مسجد بنا کے خوش ہونے والوں، جس نے کعبہ بنایا، بقرعید پہ بکرے قربان کرنے والوں، جس نے اللہ کی محبت میں ایک لوتے بیٹے کی گردن پہ چھری رکھ کر بتا دیا اللہ یہ بیٹا پیارا نہیں ہے، تو پیارا ہے۔ جس نے دودھ پیتے بچے اور جوان بیوی کو اللہ کے حکم پر وادی غیر ذی زرع میں چھوڑا، اللہ کے حکم پر، اس خلیل اللہ کی شان یہ ہوگی، اس خلیل اللہ کی، اللہ مجھے امان دے، تیرے خلیل کو امان دے، میں آج کسی کے لیے کچھ نہیں مانگتا مولا۔ بھائیو اللہ کے خلیل کی یہ شان ہے۔ میں اور آپ کہاں کھڑے ہو، کہاں کھڑے ہو؟ جرائم کرنے والے میرے بھائیوں، جرم کرنے والے، گناہ کرنے والے، پاپ کرنے والے، راتوں کے پاپی بن کے صبح کو سفید کپڑے پہن کر مخیر قوم و ملت، مسجد کے متولی اور پتہ نہیں کیا کیا جھوٹے القابات اپنے ساتھ لگا کر سو کار عزت دار بننے والوں، ہمارا کیا بنے؟ اگر کوئی ہمارے نام کے ساتھ حاجی کہنا بھول جائے تو ہم لقمہ دیتے ہیں، میں نے حج بھی کیے۔ وہ حاجی نہیں ہے، صرف کعبہ بنا کر کے پوری کائنات کو حج کے لیے بلانے والی شخصیت ہے۔ خلیل اللہ کہ اللہ آج مجھے امان چاہیے۔ مجھے کوئی یہ کہتا ہے یہ نبیوں کو معاذ اللہ اس طرح پیش کرتے ہیں، میں نے کہا یہ نبیوں کی شان ہے، کیونکہ اللہ سے ڈرنا یہ عیب نہیں ہے، یہ اللہ سے ڈرنا فضیلت ہے۔ ہاں اللہ کے ڈر سے خلیل اللہ، حالانکہ وہ لوگ صاحب وجاہت لوگ ہیں، اللہ کی بارگاہ سے امن و امان دیے ہوئے لوگ ہیں، لیکن جن کے رتبے ہیں سوا ان کو سوا مشکل ہے۔ جو جتنا بلند ہوتا ہے وہ اللہ کا اتنا وفادار ہوتا ہے، وہ اللہ سے اتنا زیادہ ڈرنے والا ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ خلیل اللہ کہیں گے مجھے امان۔ حضرت فاروق اعظم رونے میں اور اضافہ کہ امیر المومنین اسی پہ بس نہیں، موسیٰ کلیم اللہ بھی اپنے گھٹنے زمین پہ رکھے، اے اللہ تو مجھ سے کلام کرتا تھا نا، مجھ سے طور پہ بلا بلا کر پیار کی باتیں کرتا تھا، من جانب الطور الایمن وقربناہ نجیہ، من جانب الطور الایمن وقربناہ نجیہ، او موسیٰ میرے کلیم طور کے دائیں طرف آ تاکہ تجھ سے پیار کی باتیں کروں، سرگوشی کروں تجھ سے پیار کی۔ مولا جسے سرگوشی کرنے کے لیے پہاڑ کے دائیں طرف بلاتا تھا، آج وہ کلیم کہتا ہے مجھے امان دے، میں آج کسی کے لیے کچھ نہیں مانگتا، اسی پہ بس نہیں۔ فاروق اعظم روتے روتے حالت غیر دی تو کہتے ہیں امیر المومنین اسی پہ بس نہیں، آپ نے کہا نا کہ مجھے کچھ بتا اور خوف میں اضافہ ہو تو پھر سن لے۔ اس دن بن باپ کے پیدا ہونے والے، کماری بطول مریم سے پیدا ہونے والے، کلمت اللہ، روح اللہ، حضرت عیسیٰ کہیں گے اے اللہ آج میں میری امی مریم کے لیے بھی کچھ نہیں مانگتا، میری ماں مریم کے لیے بھی میں کچھ نہیں مانگ، مجھے امان دے دے، مجھے امان۔ فاروق اعظم رو پڑے اور رو پڑے اور رو پڑے تو کعب کہتے ہیں امیر المومنین، امیر المومنین، جہنم کو بیل کے ناک کے ایک سوراخ جتنا کھولا جائے گا مشرق میں تو مغرب میں جتنے لوگ کھڑے ہوں گے ان کے بھیجے اس آگ سے کھولنے لگیں گے، ادھر والوں کا نہیں، اپوزٹ سائڈ والوں کے بھیجے کھولنے۔ اب ایک اور بات سن لے اور بات دوسری طرف، اب کعب کہتے ہیں امیر المومنین
بفرض محال بفرض محال بفرض محال اگر آدمی 70 نبیوں کے برابر بھی عمل لے کر محشر میں جائے گا، جبکہ ایک نبی کے برابر غیر نبی عمل نہیں کر سکتا، بلکہ غیر نبی کی بات تو اپنی جگہ، عمر ابن خطاب ساری زندگی صدیق اکبر کی طرح نیکی نہ کر سکتے، اسی لیے تو فرمایا عمر کی ساری زندگی کی نیکیوں پر ابو بکر کی ایک رات کی نیکی بھاری ہوگی، ہے نا؟ یہاں تو نبی کی بات، نبی اور غیر نبی کی بات نہیں، یہاں تو امتی اور امتی کی بات ہے، اللہ اکبر۔ لیکن